बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 28 जनवरी बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को बड़ी कामयाबी मिली है और हुकूमत पाकिस्तान को बड़ी कामयाबी मिली है और एक अहम बिल मंजूर करवा लिया गया है हुकूमत की तरफ से। और अपोजिशन की नालायकी इससे बढ़कर क्या हो सकती है कि अपोजिशन लीडर ख़ुद आज ऐवान में मौजूद नहीं थे और अहम जो मेंबरान हैं अपोजिशन के लीडरान हैं वो भी आज मौजूद नहीं थे। और आज हुकूमत की तरफ से इस बिल को पोस्टपोन करने का कहा गया था, लेकिन अपोजिशन ने शोर शराबा डाला और अपोजिशन ने शोर शराबा डालने के बाद कहा कि नहीं, आज ही वोटिंग होगी। और फिर वोटिंग में कितनी शिकस्त हुई, कौन कौन ना आया और कैसे हुकूमत ने फिर अपोजिशन लीडर का शुक्रिया अदा किया कि आपने बिलवास्ता इस बिल को मंजूर करवाने के हवाले से हमारी मदद की है और आपने हमें जीतने का मौका दिया है। ये तंज़ था, लेकिन ये भी एक बहुत बड़ा एक तमाचा है इन लोगों के मुंहों पर। उसकी वजह यह है इन लोगों ने इतना शोर मचाया हुआ था, इतना वावेला मचाया हुआ था। और ये वो लोग हैं कि हमेशा जब ये कौम के सामने अपने चेहरे लेकर आते हैं तो ये अवाम को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि ये कौम को बेवकूफ़ नहीं बनाते बल्कि ख़ुद बेवकूफ़ बनते हैं। और आज की शिकस्त इस बात की तरफ इशारा है कि ये ना इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ को वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ला सकते हैं और ना ही ये इमरान ख़ान को टफ़ टाइम दे सकते हैं। आज तक जितने भी मैच पड़े हैं वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ही जीते हैं। दूसरी तरफ आज ख्वाजा बरदरान भी अदालत में पेश हुए थे और पैरागॉन रेफरेंस भी कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके और बिल आखिर ये केस भी चलने लग गया। बड़ा अहम केस था पैरागॉन में बड़े लोगों को और आज भी पैरागॉन में जो विक्टिम्स हैं वो अदालतों के बाहर एहतजाज करते हैं, रोना धोना करते हैं और ये मीडिया के सामने खड़े होकर तकरीरें सुनाते हैं। आज की अहम समात वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा और साथ हम बात करेंगे दुआ मंगी केस, जो एक बड़ा जो दिल दहला देने वाला एक केस था और उसमें आज मरकज़ी मुलज़म का फ़रार होना वो इस बात का सबूत है कि सिंध हुकूमत अब कोलैप्स कर रही है और जो सिंध सरकार है और ज़रदारी माफिया है वो अपने दिन पूरे कर चुकी है और अब उनका मज़ीद हुकूमत करने का कोई प्लान नहीं है। जैसे शाहरुख जतोई का मामला आया, कैसे 8 माह से उसको जेल से बाहर एक लग्जरी घर में रखा हुआ था, अब वही हुआ दुआ मंगी के केस में। नाज़िम जोखियो केस में देखते हैं तो अहम दफात ही ये निकाल देते हैं। अब ये उस मुकाम पर आ गए हैं कि अपने लोगों को बचाने के लिए इन्होंने अंधेर नगरी मचा दी है और जुल्म वहाँ तक ले गए हैं कि जहाँ उस जुल्म के बाद, उस अंधेरे के बाद रोशनी और उजाला ही है। दुआ मंगी केस में मरकज़ी मुलज़म को फ़रार करवाया गया और फिर चोरी ऐसे पकड़ी गई कि वो मरकज़ी मुलज़म एक शॉपिंग सेंटर से बाहर आते नज़र आता है और वो वीडियो वायरल हो जाती है। मुलज़म के फ़रार होने का मुकदमा दर्ज किया गया। मरकज़ी मुलज़म का नाम ज़ुहैब कुरैशी है और जो हाई प्रोफाइल दुआ मंगी अगवा केस में जो मरकज़ी मुलज़म था ज़ुहैब कुरैशी, उसके शॉपिंग मॉल से फ़रार के हवाले से इंकशाफ हुआ है। मुलज़म को पुलिस एहलकार कैदियों की वैन में नहीं बल्कि प्राइवेट गाड़ी में लाए थे। पुलिस एहलकारों की मुलज़म के साथ मुका का भांडा तारिक रोड के शॉपिंग मॉल ने और उसके सीसीटीवी फुटेजेस ने फोड़ दिया। पुलिस वाले दुआ मंगी केस के मरकज़ी मुलज़म ज़ुहैब कुरैशी को शॉपिंग के लिए कैदियों की वैन के बजाय प्राइवेट गाड़ी में तारिक रोड पर जूते उसको दिलाने के लिए लेकर आए, जहां से वो बासानी फ़रार हो गया। मुलज़म के फ़रार का मुकदमा फ़िरोज़ाबाद में दर्ज किया गया। एफआईआर में पुलिस एहलकार मोहम्मद नवीद, हबीब ज़फ़र और फ़रार होने वाले मुलज़म ज़ुहैब कुरैशी को नामज़द किया गया है। मुकदमा में गिरफ़्तार मुलज़म को पुलिस की मदद से फ़रार होने की दफ़ात शामिल की गई हैं। गिरफ़्तार होने वाले दोनों एहलकारों का ताल्लुक़ कोर्ट पुलिस के साथ, जो अदालत में पुलिस होती है उसके साथ था। गिरफ़्तार पुलिस एहलकारों ने अपनी इब्तदाई बयान में यह कहा है कि मुलज़म ज़ुहैब को जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश किया गया था, जिसके बाद मुलज़म को अदालत से प्राइवेट गाड़ी में लेकर निकले, जहां मुलज़म ने कहा कि उससे कुछ ख़रीदारी करनी है। आप देखें ये पता नहीं कौन सा स्यारा है जिसके ऊपर हम रहते हैं और ये जो माफिया है ज़रदारी माफिया, मुलज़म कह रहा है और इतने अहम केस का मुलज़म है और वो कहते हैं मैंने ख़रीदारी करनी है। पुलिस वाले कहते हैं कि मुलज़म की तरफ से कहा गया कि मैंने ख़रीदारी करनी है और इस वजह से मुझे आप शॉपिंग मॉल लेकर जाएं। हम उसको शॉपिंग मॉल लेके गए जहां मुलज़म झांसा देकर फ़रार हो गया, लेकिन हकीकत यह निकली कि मुलज़म को इन्होंने जानबूझकर फ़रार करवाया है। तफ्तीशी हुकाम के मुताबिक पुलिस एहलकार गाड़ी से मुतल्लिक मुतमईन नहीं कर सके। दोनों एहलकार ऑनलाइन और कभी प्राइवेट टैक्सी कह रहे थे और अब तक की तफ्तीश
کے مطابق فرار میں استعمال ہونے والی گاڑی ملزم نے پہلے ہی تیار رکھی ہوئی تھی۔ دوسری جانب سی سی ٹی وی فوٹیج کے مطابق گاڑی سے زہیب قریشی اکیلا نکلا، شاپنگ مال میں گیا، اس دوران ہی اس کے ہاتھ میں ہتھکڑی تھی اور نہ ہی کوئی پولیس اہلکار اس کے ساتھ تھا۔ یہ ہے سندھ پولیس کا کردار، یہ ہے ان کی رول آف لا، یہ ہے جمہوریت، یہ ان کا بھٹو زندہ ہے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہر وہ شخص جو طاقتور ہے، جو زرداری مافیا سے تعلق رکھتا ہے، اس کو ہر حال میں بچانا ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ اور اب مراد علی شاہ نے پہلے کی طرح نوٹس لیا ہے، اور اس نوٹس لینے کے بعد کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا، اور یہ معاملہ ایسے ہی چلتا رہے گا۔ ہم نہ صرف مذمت کرتے ہیں بلکہ جو آئی جی سندھ ہیں ان کی چھتری کے نیچے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ اب ان کو سوچنا ہوگا یا وہ ریزائن کریں یا وہ ان لوگوں کے خلاف کارروائی کریں، کیونکہ سندھ پولیس جتنی بدنام ہوتی جا رہی ہے اور جیسے کیس سامنے آتے جا رہے ہیں، مزید ان کی جو بدماشی اور ان کی لا قانونیت اس کو برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ پھر معاملہ آ جاتا ہے اور یہ خواجہ برادران کے خلاف کیس کا ہے۔ پیراگون ریفرنس میں آج اہم سماعت ہوئی ہے اور عدالت میں جو ملزم خواجہ سعد رفیق اور خواجہ سلمان رفیق عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت نے نیب کے 7 گواہان کے بیانات آج ریکارڈ کیے، جبکہ ملزمان کے وکلا بھی عدالت میں موجود تھے، اور جو عدالت میں سٹیٹمنٹ ہے 7 گواہان، ایک دن میں نیب نے 7 گواہان کے بیانات قلم بند کروائے ہیں۔ یہ وہ کیس ہے جس میں کافی حد تک گواہان پہلے ہو چکے ہیں، ٹوٹل 121 گواہان تھے۔ 121 اس وجہ سے تھے کہ اس میں کافی لوگ ہیں جن کے پلاٹ اور یہ پیسے کھا گئے، اور وہ جو سارے ایگریوڈ لوگ ہیں وہ بھی بطور گواہ رکھے گئے تھے۔ اس وجہ سے یہ جو کیس ہے، اس کیس کے اندر جو ساری چیزیں ہیں وہ سامنے لانے کے لیے اتنے زیادہ گواہان رکھے گئے تھے۔ 7 گواہوں پر آج جو بیانات ہیں وہ مکمل ہوئے ہیں۔ عدالت نے 9 فروری کے لیے مزید گواہوں کو طلب کر لیا ہے۔ خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ میری طبیعت خراب ہے، میں جانا چاہتا ہوں۔ عدالت نے کہا آپ جائیں، آپ کا وکیل یہاں پر موجود ہے۔ عدالت پورا جو کارروائی ہے وہ آج مکمل کرے گی، اور عدالت جو گواہان آئے ہیں ان کے بیانات قلم بند کرے گی۔ اب 9 فروری کو جو ملزمان کے وکیل ہیں وہ جو ان پر گواہان پر جرح کریں گے۔ پھر معاملہ آ جاتا ہے، اور یہ آج وزیر اعظم عمران خان کو ایک تاریخی کامیابی ملی ہے۔ ایک ایسا بل جو اسٹیٹ بینک سے ریلیٹڈ ہے، اور حکومت یہ دعویٰ کرتی ہے کہ سیاسی اثر و رسوخ سے آزاد کرنے کے لیے اسٹیٹ بینک جو بل ہے وہ سامنے لایا گیا، اور آئی ایم ایف کی طرف سے بھی ایک بڑی شرط تھی جو آج مکمل ہوئی ہے۔ اس بل کے حوالے سے نہ صرف پی ڈی ایم اجلاس کرتی رہی بلکہ پاکستان پیپلز پارٹی اور بلاول زرداری نے بھی بڑے دعوے کیے تھے اور بڑی باتیں کی تھی، لیکن بالآخر ان کو آج تاریخی شکست ہوئی ہے۔ اور اس شکست میں اہم بات یہ ہے کہ آج اپوزیشن لیڈر، پہلے قومی اسمبلی سے یہ پاس ہوا تھا، آج اپوزیشن لیڈر یوسف رضا گیلانی جو کہ سینٹ میں اپوزیشن لیڈر ہیں، وہ خود ہی نہ آئے، اور نہ ہی مشاہد حسین سید آئے جو کہ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ہیں اور ہمیشہ مسلم لیگ نون کی نمائندگی وہ کرتے ہیں سینٹ میں کھڑے ہو کے، وہ بھی نہ آئے۔ اس کے علاوہ بھی کئی لوگ تھے جو اپوزیشن کا حصہ تھے، وہ نہ آئے۔ آج جب اجلاس شروع ہوا تو چیئرمین سینٹ نے کہا کہ جو اجلاس آج جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں وہ کم ہیں، اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آج وہ اپنا بل پیش نہیں کریں گے، ان کا استحقاق ہے، اور اگر وہ آج نہیں پیش کرتے تو یہ بل پھر بعد میں پیش ہو جائے گا۔ تو جو اپوزیشن کے نمائندگان تھے، وہاں پر ممبران تھے، انہوں نے ڈیسک بجانا شروع کر دیے، انہوں نے گھیراؤ کر لیا اور سینٹ کے چیئرمین سے کہا کہ آپ آج اس وجہ سے یہ گنتی نہیں ہونے دے رہے، یہ الیکشن نہیں ہونے دے رہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے ممبران کم ہیں، اپوزیشن پوری تیاری کے ساتھ آئی ہے، اس وجہ سے آج ہی جو یہ بل ہے وہ پیش کیا جائے۔ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے کہا ٹھیک ہے، اگر آپ کو اتنا ہی شوق چڑھا ہے تو ہم آج ہی بل پیش کر دیتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر نے وہ بل پیش کیا، اور وہ بل 42-43 ایک ووٹ سے پاکستان تحریک انصاف وہ بل جیت گئی۔ وہ سینٹ کا جو اسٹیٹ بینک کا بل تھا اس کو منظور کروا لیا پاکستان تحریک انصاف نے۔ نہ صرف پاکستان تحریک انصاف نے یہ بل منظور کروایا بلکہ پاکستان تحریک انصاف نے جو ایک بڑی ضرورت تھی اس وقت پاکستان کے جو معاشی حالات ہیں اور آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاملات تھے ان کو بہتر کرنے کے لیے، تو اس کو بھی آج حل کر لیا ہے۔ اور آئی ایم ایف نے جو پاکستان کو ٹائم دیا تھا، اور اس ٹائم سے پہلے
پاکستان کی جو موجودہ حکومت ہے انہوں نے یہ بل منظور کروایا ہے۔ اپوزیشن دعوے کرتی رہی، نعرے بازی کرتی رہی، گالم گلوچ کرتی رہی، سینٹ چیئرمین کا گھیراؤ کرتی رہی ان کے ڈیسک کا، لیکن اس کے باوجود جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ کامیاب ہوئی۔ نہ صرف پاکستان تحریک انصاف کامیاب ہوئی بلکہ پاکستان تحریک انصاف نے شکریہ بھی ادا کیا ہے یوسف رضا گیلانی کا کہ بطور اپوزیشن لیڈر اور پاکستان پیپلز پارٹی کا کہ آج آپ نے بالواسطہ ہمیں اس بل کو منظور کرنے کے حوالے سے آپ نے ہمیں سپورٹ کیا ہے اور ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ یہ بیسیکلی ایک طنز تھا ان کو بتانے کے لیے کہ اپوزیشن کی حالت یہ ہے کہ وہ بل جس کے اوپر آپ نے گلے پھاڑ پھاڑ کے پریس کانفرنس کی، بالکل ویسے ہی جیسے نیب آرڈیننس پر یہ گلے پھاڑ کر پریس کانفرنس کرتے تھے اور پھر خود ہی جا کر اس کے تحت جا کے درخواستیں دیتے تھے بریت کی، تو یہ بالکل ویسے ہی ہوا کہ یہ باتیں بہت کرتے تھے لیکن جب وہ اہم بل پیش کیا جا رہا تھا تو جو سینئر سینیٹرز تھے اپوزیشن کے، وہ نون لیگ کے بھی اور پاکستان پیپلز پارٹی کے بھی، وہ بھی آج نہیں تھے، تو ان کی غیر موجودگی میں یہ بل پاس ہوا ہے۔ اب اپوزیشن یہ کہہ رہی ہے کہ بڑی زیادتی ہوئی ہے، اسٹیٹ بینک کو گروی رکھوا دیا گیا ہے۔ اب باتیں کرتے رہیں گے لیکن جب وقت تھا اس وقت وہ نہیں آئے، ان کو پتہ تھا کہ وہ یہ نہیں جیت سکتے اور ہار کے خوف سے وہ نہ آئے اور ہار کے خوف سے وہ ایوان میں ہی آنا انہوں نے گوارا نہ کیا۔ دیکھتے ہیں مزید کیا ہوتا ہے، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔